السلام علیکم سٹوڈنٹس، تو آج ہم نکالیں گے ٹرگنومیٹرک ریشوز آف 30 ڈگری اینڈ 6 ڈگری۔ اس کو نکالنے کے لیے میں ایک ایکویلیٹرل ٹرائنگل لیتا ہوں۔ اگر میں ایک ایکویلیٹرل ٹرائنگل لیتا ہوں تو مجھے پتہ ہے کہ اس ایکویلیٹرل ٹرائنگل میں جو ہے ہر کوئی اینگل، اینگل اے، اینگل بی اور اینگل سی، تینوں کا میجر جو رہے گا 6 ڈگری۔ اگر میں یہاں سے ایک پرپینڈیکولر ڈرا کر لوں گا، ایک آلٹیچیوڈ ڈرا کر لوں گا اے ڈی، تو جو پرپینڈیکولر ہوگا ایک تو یہاں پر یہ 9 ڈگری بنائے گا، کیونکہ یہ ایک ایکویلیٹرل ٹرائنگل ہے تو یہ میڈین بھی رہے گا اور اس اینگل اے کا اینگل بائی سیکٹر بھی رہے گا، یعنی کہ جو اینگل اے 6 ڈگری تھا یہ اس کو ڈیوائیڈ کر لے گا انٹو 30 ڈگری اینڈ 30 ڈگری، اور اینگل بی جو رہے گا یہ 6 ڈگری رہے گا، اور اسی طریقے سے اینگل سی بھی 6 ڈگری رہے گا۔ تو اسی وجہ سے میں نے ایک ایکویلیٹرل ٹرائنگل لیا، کیونکہ آپ جب اس میں ایک آلٹیچیوڈ ڈرا کر لیتے ہو تو آپ کو ایک رائٹ ٹرائنگل ملتا ہے اے بی ڈی، جس میں دو ایکیوٹ اینگل جو رہتے ہیں 30 ڈگری اینڈ 6 ڈگری رہتا ہے، تو اب آپ کے پاس ایکویلیٹرل ٹرائنگل ہے۔ اگر اس ایکویلیٹرل ٹرائنگل میں ہر کوئی سائڈ اے لیتا ہوں، اے بی اے یونٹس، بی سی اے یونٹس اور اے سی اے یونٹس، اگر یہ تینوں سائڈ اے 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 ہے، تو جب میں اس میں یہ آلٹیچیوڈ ڈرا کر لیتا ہوں تو یہ میڈین بھی ہے، تو ڈی جو ہوگا مڈ پوائنٹ ہوگا بی سی کا، تو یہ اس کو ڈیوائڈ کر لے گا انٹو ٹو ایکول پارٹس، یعنی کہ یہ رہے گا اے بائی ٹو، یہ رہے گا اے بائی ٹو۔ اگر آپ دیکھو تو آپ کے پاس ایک رائٹ ٹرائنگل ہے اے بی ڈی، جس میں اے بی کا میجر ہے اے، بی ڈی کا میجر ہے اے بائی ٹو، تو آپ اے ڈی کا میجر نکال سکتے ہو بائی یوزنگ پائتھاگورس تھیورم۔ تو اس میں میں یہی استعمال کر لوں گا، بائی یوزنگ پائتھاگورس تھیورم آپ نکال سکتے ہو اے ڈی کا ویلیو، تو ہائی پوٹنیوس سکوائر یعنی کہ اے بی سکوائر ول بی ایکول ٹو اے ڈی سکوائر پلس بی ڈی سکوائر۔ اس میں جب ویلیو دیتے ہیں اے بی کا ویلیو ہے اے، تو یہاں پر آئے گا اے سکوائر از ایکول ٹو اے ڈی کا ویلیو نکالنا ہے پلس بی ڈی کا ویلیو ہے اے بائی ٹو، اوپر آئے گا سکوائر، تو یہ آ جاتا ہے اے سکوائر از ایکول ٹو اے ڈی سکوائر پلس یہ آ جاتا ہے اے سکوائر بائی فور۔ جب آپ اس میں ٹرانسپوزیشن کر لو گے تو یہ آ جاتا ہے اے سکوائر مائنس اے سکوائر بائی فور از ایکول ٹو اے ڈی سکوائر۔ جب اس میں آپ ایل سی ایم نکالو گے تو یہ آئے گا 3a² بائی 4 از ایکول ٹو اے ڈی اسکوائر۔ آن ٹرانسپوزنگ دا اسکوائر ہیئر یو ول گیٹ انڈر روٹ آف 3 بائی 4 اے اسکوائر از ایکول ٹو اے ڈی اسکوائر، اے ڈی اونلی اسکوائر تو ٹرانسپوز کیا۔ اب جب اس کا روٹ نکالو گے تو 4 بائی 2، تو آپ نے اس کا آلٹیچیوڈ جو نکالا ہے، تو یہ آ جاتا ہے آلٹیچیوڈ آف این ایکویلیٹرل ٹرائنگل ہوز سائڈز آر ایکول لینتھ اینڈ دی لینتھ آف ایچ سائڈ از اے اے اے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہمیں کیا کرنا ہے، آپ کے پاس ایک رائٹ ٹرائنگل ہے اے بی ڈی، جس میں اینگل اے جو ہے 30 ڈگری اور اینگل بی 6 ڈگری ہے۔ اگر ہمیں ٹرگنومیٹرک ریشوز نکالنے ہیں 30 ڈگری کے، تو سب سے پہلے میں ٹرگنومیٹرک ریشوز آف 30 ڈگری نکالوں گا، ٹرگنومیٹرک ریشوز آف 30 ڈگری۔ تو جب ٹرگنومیٹرک ریشوز آف 30 ڈگری نکالیں گے تو سب سے پہلے سائن 30 ڈگری، سائن 30 ڈگری از پرپینڈیکولر بائی ہائی پوٹنیوس، لیکن ہم یہاں پر 30 ڈگری یہ لے رہے ہیں، تو اس اینگل کے حساب سے جو پرپینڈیکولر رہے گا وہ رہے گا بی ڈی، اور اس کا میجر ہے اے بائی ٹو ڈیوائڈ بائی ہائی پوٹنیوس، ہائی پوٹنیوس جو ہے وہ ہے اے، یعنی کہ جب اس کو سمپلیفائی کر لیں گے تو یہ آ جائے گا اے بائی ٹو، مین ڈویژن جو چینج ہو جائے گا ملٹیپلیکیشن میں، اور یہ اے بائی ون ہے تو یہ بن جائے گا ون بائی اے، یہاں پر ون رکھ سکتے ہم، تو اے اور اے کینسل ہو جائے گا، یہ بن جائے گا ون بائی ٹو، جو آپ جانتے ہو سائن 30 ڈگری کا ویلیو ون بائی ٹو ہے۔ اسی طریقے سے آپ نکال سکتے ہو کاس 30 ڈگری کا، تو وہ آ جاتا ہے بیس بائی ہائی پوٹنیوس، لیکن اس اینگل کے حساب سے جو بیس لینی ہوگی آپ کو وہ لینا ہوگا یہ اے ڈی، اور اے ڈی کا ویلیو آپ نے ابھی نکالا ہے دیٹ از انڈر روٹ 3 ڈیوائڈ بائی 2 انٹو اے ڈیوائڈ بائی ہائی پوٹنیوس، ہائی پوٹنیوس جو ہے وہ ہے اے۔ تو اس میں بھی اگر آپ اسی طریقے سے کر لو گے انڈر روٹ 3 بائی 2 اے انٹو 1 بائی اے، مین ڈویژن کو چینج کیا ملٹیپلیکیشن، اے اور اے کینسل ہو جائے گا، وہ بن جائے گا انڈر روٹ 3 بائی 2، تو یہ آپ نے نکالا کاس 30 ڈگری، اینڈ سو آن۔ اسی طریقے سے آپ ٹین 30 ڈگری نکال سکتے ہو، باقی ٹرگنومیٹرک ریشوز نکال سکتے ہو۔ اب اگر ہم نکالیں گے ٹرگنومیٹرک ریشوز آف 6 ڈگری، ٹرگنومیٹرک ریشوز آف 6 ڈگری، جب ٹرگنومیٹرک ریشوز آف 6 ڈگری نکالو گے تو ہمیں اینگل لینا ہوگا یہ اینگل بی، اگر ہم سائن 6 ڈگری نکالیں گے تو وہ تو پرپینڈیکولر بائی ہائی پوٹنیوس ہے، لیکن جب ہم اینگل 6 ڈگری لیتے ہیں تو پرپینڈیکولر اے ڈی ہے اور ہائی پوٹنیوس اے ہے، اے ڈی کا ویلیو آپ نے نکالا ہے انڈر روٹ 3 بائی اے
अंडर रूट 3 a डिवाइड बाई 2 और हाइपोटन्यूज का वैल्यू जो है वो है a, तो जब आप इसको सिंपलीफाई कर लोगे वो अंडर रूट 3/2 आएगा। आप ये टेबल से भी ऑब्जर्व कर सकते हो कि कॉस 30 डिग्री का वैल्यू अंडर रूट 3/2 है और साइन 6 डिग्री का भी वैल्यू अंडर रूट 3/2 है। इसी तरीके से आप कॉस 6 डिग्री निकाल सकते हो, तो कॉस 6 डिग्री आएगा बेस बाय हाइपोटन्यूज, बट विद रेस्पेक्ट टू दिस एंगल बेस यू हैव टू टेक एज ए बाई 2 एंड हाइपोटन्यूज इज ए, सो ऑन सिंप्लीफाइंग दिस यू विल गेट 1/2। सो आप इसी तरीके से बाकी ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज़ का वैल्यू निकाल सकते हो।